अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिसको लंदन से गंगा नहलाकर वापस लेकर आए हैं वो अब इलेक्शन के हवाले से एक और साजिश कर रहा है। सिकंदर सुल्तान राजा पर दबाव डालने के लिए एक और साजिश की जा रही है। आपको मैं बताता हूं कि कौन सी दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं जिस वजह से अचानक वकला तंजीमों को सिग्नल दिया गया है। पाकिस्तान बार कौंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार और बाकी भी बार्स अचानक खड़ी हो जाती हैं। कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, आपको आगाह करता हूं, लेकिन दो बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं। एक डेवलपमेंट तो यह है कि सनम जावेद खान हल्का पीपी 150 से मरियम नवाज के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगी और उनका इतना ज्यादा खौफ है मरियम को कि सनम जावेद के वालिद मारे मारे फिर रहे हैं, लेकिन उनको सनम जावेद से पावर ऑफ अटार्नी साइन नहीं करवाने दी जा रही। तो इस हद तक खौफ है कि अगर सनम जावेद खान खड़ी होंगी तो मरियम नवाज की जमानत जब्त हो जाएगी। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने उन वर्करों को, उन लोगों को जो तकालीफ में हैं, ऑनर करने जा रही हैं। जो पहले ही जेलों में हैं उन्हें मजीद कितना जेलों में डाला जाएगा, क्योंकि ऐलान ये किए जा रहे हैं। और आपको अभी आगाह भी करता हूं कि जो भी तहरीक इंसाफ का टिकट लेगा, जो भी वो होगा, या वो जेल में जाएगा या उससे पार्टी छुड़वा दी जाएगी। उसके घर, चादर, चार दीवारी कुछ भी महफूज नहीं है। इस हवाले से हमाद अजहर ने एक ट्वीट किया है और जो है वो हिदायत जारी की है, क्योंकि पंजाब के एक्टिंग प्रेसिडेंट इस टाइम हमाद अजहर हैं, क्योंकि डॉक्टर यास्मीन राशिद खुद ऑर्डर्स नहीं दे सकती उस तरह से एक्टिव होके, क्योंकि वो जेल में है। तो मैं आपको जरा पढ़ के सुना दूं कि मैसेज क्या दिया गया है। पंजाब के हुजूर नौजवानों, अपने हलके के तहरीक इंसाफ के मुतवक्के उम्मीदवारों के घर के बाहर अगले 10 दिन पहरा देना है आपने। इनके घर वालों को कोई नामालूम या सियालकोट के हसन जैसा किरदार हिरासा ना करे। इनके घर के बाहर कैंप लगा दें और रात और दिन के दौरान पहरा दें। पुरअमन रहें लेकिन चौकस रहें। पूरे मुल्क में तहरीक इंसाफ ओवरऑल ये एक्सपेक्ट करती है कि चंद दिन, 10 से 15 दिन, खास तौर पर जब ये कागजात नामजदगी जमा होंगे, स्क्रूटनी होगी, मंजूर होंगे, ये जो अगले कुछ दिन हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। दिसंबर के आखिरी 10 दिन और जनवरी के पहले 10 या 15 दिन आप समझ लें, टोटल 20-25 दिन आप कर लें, ये बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट हैं। अगर इस प्रोसेस से थ्रू हो जाते हैं, उम्मीदवार छुप जाएं, उसके बाद गायब हो जाएं, फिर क्या हो सकता है? फिर कुछ भी नहीं हो सकता। तो एक बार उम्मीदवार अगर छुप गया, ये सारा कुछ हो गया, तजवीज कुनिंदा, तायद कुनिंदा भी छुप गए, तो 8 फरवरी को तो इलेक्शन है। इलेक्शन वाले दिन बाहर निकलें, अपनी पूरी टीम को बाहर निकालें और आके वोट डालें और फिर उस पर पहरा दें और रात को जीत का जश्न मनाएं, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जीत डन डील है। सिर्फ उम्मीदवारों का मैदान में होना शर्त है। अब इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज किया हुआ है तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का। बैरिस्टर अली जफर ने जबरदस्त दलाइल दिए। जिन लोगों ने भी रिपोर्ट किया है वो यही कहते हैं कि जबरदस्त दलाइल दिए हैं बैरिस्टर अली जफर ने, लेकिन जाहिर है इलेक्शन कमीशन कोई मेरिट पर तो फैसला नहीं देगा। मामलात पहले से तयशुदा हैं। शायद किसी कोर्ट की तरफ से ऑर्डर भी था कि आपने तारीख फैसला नहीं सुनाना, तो 21 तारीख तक वो फैसला नहीं दे सकेंगे, क्योंकि फैसला महफूज है। अब मेरे ख्याल में नवाज शरीफ को ये डर पड़ा हुआ है कि तहरीक इंसाफ से शायद बल्ले का निशान ना लिया जाए और ऐसा फैसला आ जाए जिसमें कहा जाए कि आप दोबारा इलेक्शन करवा लें। तो सिकंदर सुल्तान राजा पे प्रेशर डालने के लिए नवाज शरीफ ने तमाम बार काउंसिल्स को एक्टिवेट कर दिया है। पाकिस्तान बार काउंसिल्स को भी अचानक सिकंदर सुल्तान राजा पे एतराज है। सुप्रीम कोर्ट बार को भी एतराज हो गया है। अब तो कहते हैं सिंध बार से भी कोई उठ के खड़ा हो गया है कि सिकंदर सुल्तान राजा पे हमें एतराज है। ये बार्स सिकंदर सुल्तान राजा का इस्तीफा मांग रही हैं कि उनके होते हुए शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकते। आईन ये कहता है कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ना हो, यानी वो इस्तीफा दे दे या रस्ते से हट जाए, तो इलेक्शन कमीशन के जो बाकी मेंबरान हैं उनमें से जो सीनियर मोस्ट हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जिम्मेदारियां संभालेगा। सो इलेक्शन तो फिर भी हो जाएंगे। सो ये इलेक्शन डिले करने की मुझे साजिश नहीं लगती इस तरह से, जितना इस तरफ मेरा ज़हन जाता है। इलेक्शन डिले करने की साजिश हो भी सकती है। एक इस्तीफे की बजाय 5 इस्तीफे भी आ सकते हैं, लेकिन ये दबाव है कि सिकंदर सुल्तान राजा तुम रिप्लेसेबल हो, हमें डिलीवर करके दो। इलेक्शन कमीशन अगर दोबारा इंतखाबात का कहता है या इंतखाबी निशान लेने की बात करता है, कुछ भी करता है,
میرے خیال میں اس بار تحریک انصاف ہائی کورٹ جائے گی. ہو سکتا ہے کہ پشاور ہائی کورٹ جائے, کیونکہ ہائی کورٹ کی جورسڈکشن کے انڈر ہی آتا ہے الیکشن کمیشن, اور یہ لازم نہیں ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہی ہو. انہوں نے اپنے انتخابات بھی پشاور میں کروائے تھے, تو اس حساب سے بھی اگر دیکھیں تو پشاور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن میں یہ سارے معاملات ہوئے تھے, تو ان کا پشاور ہائی کورٹ سے یہ رجوع کرنا بنتا ہے. اب دوبارہ انتخابات کرانے نہیں بنتے. بہتر تو یہ ہے کہ کوئی نئی پارٹی رجسٹر کروا لے, اس کو بھی پھر ٹائم مل جائے گا انتخابات کروانے کا, اتنے میں الیکشن ہو جائیں گے اور نئے نشان پہ آپ کے امیدواروں کو موقع مل جائے گا الیکشن لڑنے کا. ورنہ جتنے امیدوار ابھی کاغذات جمع کروائیں گے, اگر بلے کا نشان چلا جاتا ہے تو وہ پھر آزاد حیثیت میں ہو جائیں گے, ان کی پارٹی پوزیشن تو نہیں ہوگی. حالات ظاہر ہے کہ پھر بہت زیادہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں گے پی ٹی آئی کے لیے. ظاہر ہے کہ دوسری طرف کا پلان یہ ہے کہ تحریک انصاف کو پینک کروانا ہے, عوام کو مایوس کرنا ہے. عثمان ڈار کے ساتھ جو کیا گیا ان کی والدہ کے ساتھ, وہ بھی بول پڑے ہیں. جس طرح بھی جبر سے تشدد سے ان کا انٹرویو کروایا گیا کامران شاہد کے ساتھ, آج وہ اس پر بول پڑے ہیں اور کسی حد تک ایک اشارہ دیا ہے. خواجہ آصف کی ایک ٹویٹ کے جواب میں عثمان ڈار لکھتے ہیں کہ خواجہ آصف وعدہ معاف گواہ تو تمہارا ناجائز باپ نواز شریف کے خلاف اس کا سمدی اسحاق ڈار بھی بنا تھا, جس کے تم اور تمہارا سارا خاندان جوتے پالش کرتا ہے. اور رہی بات میرے ٹی وی پروگرام کی, سارا پاکستان جانتا ہے کہ اس کی کیا حقیقت ہے. یعنی اشارتاً عثمان ڈار نے بتا دیا ہے کہ ان پہ ظلم جبر کر کے تشدد کر کے ان سے زبردستی یہ پروگرام کروایا گیا تھا. تحریک انصاف نے ایک شرط بھی رکھی تھی, عمران خان نے ایک شرط رکھی تھی کہ جو پی ٹی آئی کا ٹکٹ لینا چاہتا ہے وہ پریس کانفرنس کر کے اعلان کرے. آج عثمان ڈار نے وہ پہلی پریس کانفرنس اپنی والدہ کو ساتھ کھڑا کر کے کر دی ہے. یہ عثمان ڈار کی آفیشیل واپسی ہے پاکستان تحریک انصاف میں. وہ چاہتے ہیں کہ ان کی والدہ ٹکٹ ملے اور وہ کمپین خود کریں گے. ہوا جو بھی ہے, ہوا جو بھی ہے, جس طرح بھی ہے, وہ الیکشن نہیں لڑیں گے. جو بھی معاہدہ ہو گیا ہے مار کی وجہ سے, ظلم جبر کی وجہ سے, لیکن والدہ ان کی الیکشن لڑیں گی پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ, اور والدہ کی کمپین ساری عمر ڈار اور عثمان ڈار کریں گے. اور عثمان ڈار نے آغاز کر دیا ہے. لیکن آپ ذرا امیجن کریں, جب یہ جبر ختم ہوگا, جب یہ ظلم ختم ہوگا, جب یہ ڈکٹیٹرز ریٹائر ہو جائیں گے, تو جن لوگوں پہ ظلم کیا گیا, مارا گیا, ظلم کیا گیا, پارٹیاں تبدیل کروائی گئیں, سیاست چھڑوائی گئی, وہ بولیں گے تو جو آج یہ سب کر رہے ہیں ان کی کیا عزت رہ جائے گی, کیا مقام ان کا تاریخ میں ہوگا. کیا سوچا ہے کسی نے کہ اپنے 3 یا 6 سال کھڑے کرنے کے لیے, اپنے مال پانی کے لیے کس حد تک ظلم اور جبر کیا جا رہا ہے. تاریخ کے کوڑا دان میں یہ سارے لوگ چلے جائیں گے, لیکن ان کو تاریخ سے بھی کوئی سروکار نہیں ہے. تاریخ ٹیپو سلطان کو یاد رکھتی ہے اچھے الفاظ میں, میر جعفر ہمیشہ غدار کہلاتے ہیں, نفرت کی علامت بن جاتے ہیں, لیکن لوگوں کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. عثمان ڈار پہلا قطرہ ثابت ہوا ہے. ہو سکتا ہے الیکشن کے قریب جیسے جیسے دن آتے جا رہے ہیں ویسے ویسے مزید لوگ سامنے آئیں, مزید لوگ بولیں کہ ہمارے ساتھ کیا کیا گیا جس کی وجہ سے ہم نے سیاست سے دستبرداری اختیار کی, ہمارے ساتھ کیا کیا گیا جس کی وجہ سے ہم چھوڑنے پر مجبور ہو گئے پارٹی. پھر کیا مومنٹم بنے گا, ذرا امیجن تو کریں. پھر ایک اور ہدایت جاری کی ہے پی ٹی آئی نے کہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے تمام خواہش مند اپنے حلقوں سے صرف اپنے ہی نہیں بلکہ اپنے کورنگ امیدوار کے کاغذات بھی جمع کرائیں. اپنے پرپوزل اور سکینڈر یعنی تجویز کنندہ اور تائید کنندہ ایسے لوگ منتخب کریں جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے بعد صرف آپ سے رابطے میں ہوں اور کسی محفوظ جگہ پر رہیں. یعنی یہ سب کے لیے ہے, سب کو محفوظ رہنا پڑے گا. ابھی میں دیکھ رہا تھا ایک ٹی وی پروگرام میں کہا جا رہا تھا کہ دیکھیں پی ٹی آئی کے ساتھ تو یہی ہونا ہے, ایون جو وکلاء بھی کاغذات جمع کروائیں گے وہ اغوا کر لیے جائیں گے, مارا جائے گا ان کو, توڑا جائے گا ان کو, یہ سب کچھ کہا جا رہا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اس سارے ظلم اور جبر کے باوجود لوگ کس حد تک اپنے حق کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں, کس حد تک ڈٹ سکتے ہیں. شہید ارشد شریف اس قوم کو ایک پیغام دے کر گئے تھے, یہ ذرا سنیں. کہ جب تک تم مار کھاتے رہو گے, جب تک تم پٹتے رہو گے, جب تک تم برہنہ ہوتے رہو گے, تشدد برداشت کرتے رہو گے, تم پہ یہ تشدد جاری رہے گا, اور اپنے حق کے لیے اگر تم آواز نہیں اٹھاؤ گے تو کوئی تمہیں یہ حق نہیں دے گا. جی, اس پیغام کو یاد رکھیے گا, بھولیے گا مت. یہی آپ کی کامیابی کا راز ہے اس جنگ میں جو آپ اپنے ملک کی حقیقی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے
آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.